अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू ज़ीम हेल्थ टिप्स। नाजरीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो नुस्खा जितने भी मेरे दुनिया भर के व्यूवर्स हैं उनको देने जा रहा हूँ, इसमें कोई किसी फ़र्द के मिजाज और उम्र की वो पाबंदी नहीं है। हर मिजाज के, हर उम्र के लोग जो हैं वो इस नुस्खा को इस्तेमाल करके फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इस नुस्खा के बहुत सारे फ़वाइद हैं जो आगे चल के मैं बताऊंगा। इसमें सिर्फ 2 अज्जा का इस्तेमाल किया गया है जो कि उज़्व ख़ास को लोहे की तरह सख्त और मनी इस कदर गाड़ी की गोंद बन जाए। तो इसमें 2 जो चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं तकरीबन हर जगह मौजूद हैं। दुनिया के आप किसी भी कोने में चले जाएं, वहाँ पे आपको बआसानी ये अज्जा दस्तयाब हो जाएंगे और उन्हें आप तैयार करके अपने पास महफूज कर लें। और याद रखिएगा कि इस नुस्खे को जो मैं बताने जा रहा हूँ निहायत कदीम नुस्खा है, आज का नुस्खा नहीं है, बहुत पुराना नुस्खा है। और इस नुस्खा को आप ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करें, ना कि दवा के तौर पर। अगर आप दवा के तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो आपने चंद दिन इस्तेमाल करना है और फिर छोड़ देना है। आप अपने इसको ग़िज़ा बनाएंगे तो रोज़ाना जो है उसकी आप एक मिकदार जो मैं बताऊंगा उसको आप इस्तेमाल करते रहें तो कभी भी आपको मर्दाना कमज़ोरी जो है वो लाहक नहीं होगी। तो नाज़रीन, इस नुस्खा के फ़ायदे क्या हैं? सबसे पहला फ़ायदा, आपने जितने भी मेरे दोस्त, जितने भी मेरे व्यूअर्स इस चैनल पे मौजूद हैं, अगर किसी भाई को ज़कावत हीस का मसला है, ज़रा सी रगड़ से शहवत तारी हो जाती है और उज़्व ख़ास खड़ा होकर या नहीं भी होता तो कतरे जो हैं वो निकलना शुरू हो जाते हैं, जिससे बदन जो है या कपड़े जो है नापाक हो जाते हैं। तो ज़कावत हीस के जितने मरीज़ हैं वो भी इसका इस्तेमाल करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं चलता हूँ आगे जो फ़वाइद हैं इसकी मोटी मोटे आपको बता देता हूँ। मनी की कमी, मनी को गाढ़ा करेगा, शहवत की कमी को दूर करेगा, हाफ़ज़े को तेज़ करेगा। टाइमिंग वालों के लिए जो तरीका है वो भी बताऊंगा। तो इस कदर फ़ायदे सिर्फ इस 2 चीज़ों में मौजूद हैं। वो 2 चीज़ें हैं, नंबर 1 संदल सफ़ेद, मैं आपको तस्वीर भी दिखा रहा हूँ, इस वक्त आपकी स्क्रीन पे आ रही है। तकरीबन हर मुल्क में मौजूद है। जिन अफराद को ये नहीं मिलती, यूरोप वालों में थोड़ा सा मसला होगा, उन जिनको नहीं मिलती वो अगर किसी भाई से मंगवाना चाहें तो आप मंगवा सकते हैं। लेकिन जिससे भी मंगवाएं उसे ये कहें कि हमें संदल सफ़ेद चाहिए और खालिश संदल सफ़ेद चाहिए। बहुत सारे ऐसे 50 स्टोर हैं जहाँ हमने देखा कि उन्होंने संदल, ओरिजिनल संदल सफ़ेद जो है वो नहीं रखी हुई, तो 2 नंबर 3 नंबर रखी हुई थी। किसी भी लकड़ की छाल जो है वो उतार कर उन्होंने सीधी करके रखी होती है। तो ऐसे जाली अफराद से बचें। और दूसरी चीज़ है बादाम। तो बादाम जो हैं वो आपने 100 ग्राम के वज़न में लेने हैं। संदल सफ़ेद आपने 2 तोला के वज़न में ले लेनी है। तो निहायत ही सादा और निहायत ही आसान तैयारी है। शुगर जिन अफराद को है उनके लिए भी बताऊंगा, हाई ब्लड प्रेशर वाले भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों अज्जा को आपने एक एक करके ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करके बारीक सफ़ूफ तैयार कर लेना है। सफ़ूफ तैयार हो गया, उसे आप अपने पास किसी शीशी में महफूज कर लें। आप ज़्यादा मिकदार में चाहते हैं तो ज़्यादा मिकदार में भी बनाकर रख सकते हैं, नहीं तो ये एक मखसूस मिकदार है जो आपको मैंने बताई, इसको आप तैयार कर सकते हैं। सफ़ूफ तैयार हो गया, महफूज हो गया। अब आपने इसको इस्तेमाल किस तरीके से करना है। आधा चम्मच आपने सुबह के वक्त खाली पेट, सुबह उठें, ब्रश वगैरह करें, मिसवाक करें, उसके बाद आप आधा चम्मच दूध के साथ खाली पेट इसका इस्तेमाल करें। दूध खालिस कोई भी दूध हो जाए। अगर आपको वहाँ पे, चूँकि बैरून मुल्क में बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं खुला दूध नहीं मिलता,
تو جو پیکنگ میں خالص دودھ آپ سمجھتے ہیں وہ آپ لے لیں، اور اسی طرح آدھا چمچ رات سونے سے قبل آپ نے استعمال کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ اس کے استعمال مختلف امراض کے لیے ذرا مختلف ہے، نسخہ نہایت سادہ ہے۔ تو جن افراد کو ذکاوت حس کا مسئلہ ہے وہ شربت سندل کے ساتھ اسی کا آدھا چمچ جو ہے صبح اور آدھا چمچ شام کو استعمال کریں، تو ان کی ذکاوت حس کا مرض جو ہے وہ چند ہی دنوں کے استعمال سے دور ہو جائے گا، اور اندر کی جتنی بھی گرمی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ معدے اور مثانے کی گرمی والے بھی اسی طرح۔ اس کے بعد منی کی کمی جن افراد کو ہے وہ اس کو دودھ کے ساتھ استعمال کریں، جو میں نے طریقہ پہلے بتایا ہے اس کو استعمال کریں، اس سے آپ کی منی گاڑی بھی ہوگی، اس میں جو پتلا پن ہے وہ بھی دور ہو جائے گا، اور منی میں جتنی بھی خرابت موجود ہے، خرابی بیماریاں موجود ہوتی ہیں، بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں منی کے اندر، تو وہ بھی ان کی دور ہو جائیں گی۔ جن افراد شادی شدہ افراد کو یا عمر رسیدہ افراد کو جو شہوت نہیں آتی، تو شہوت کی کمی کو دور کرنے کے لیے جو کہ بیرون ملک میں موجود میرے ویورز ہیں جو سرد علاقوں میں موجود ہیں، تو ابھی یہ نسخہ جو ہے چونکہ گرمی کا موسم ہے تو یہ سردی کے لیے آپ نوٹ کر کے رکھ لیں۔ شہوت کی کمی جن افراد کو ہو وہ اس نسخہ کو کس طریقے سے استعمال کریں گے، وہ دودھ میں ایک دیسی انڈا شامل کر کے اسے اچھی طرح شیک کر لیں، ہلا لیں، مکس کر لیں، اور اسی طرح ایک تا آدھا چمچ اس سفوف کا ڈال کر اس دودھ میں ایک چمچ شہد ملا کر ایک گلاس میں استعمال کریں، اور پھر چند دنوں بعد آپ رزلٹ خود دیکھیں گے۔ شہوت اس قدر طاری ہو جائے گی کہ ہم مستری کو جی کرے گا، اور جن افراد کا نہیں کرتا وہ لوگ اس نسخہ کو، چونکہ اگر آپ دیسی انڈا، جن افراد کو زیادہ گرمی ہے وہ دیسی انڈا استعمال نہیں کر سکتے، تو وہ دودھ میں شہد ملا کر اس کی سفوف کی آدھی چمچ جو ہے ملا کر استعمال کریں، شہوت تیز ہو جائے گی اور ہم مستری جمع کو جی کرے گا۔ جن افراد بچوں کو خاص طور پہ حافظے کا مسئلہ ہوتا ہے، جن کو سبق یاد نہیں ہوتا اسکول کا، تھوڑے ویک ہوتے ہیں ذہنی طور پہ، ان کو بھی اسی طرح دودھ کے ساتھ آپ پلائیں، اس نسخہ کو دیں، ان کا حافظہ تیز ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں وہ افراد جن کو ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، صورت انزال کا مسئلہ ہے، بہت جلدی ڈسچارج ہو جاتے ہیں مستری سے میں جو ہے دخول سے قبل ہی ان کا انزال ہو جاتا ہے، یا ذرا سی شہوت آئی اور ساتھ ہی انزال ہو گئے، وہ لوگ چونکہ گرمی کا موسم ہے کس طریقے سے استعمال کریں گے، وہ لوگ شربت بزوری کے ساتھ، جو بزوری خالص ہے وہ آپ لے لیں، بہت ساری کرشی کی بھی ہے، ہمدرد والوں کی بھی ہے، اور بھی بہت ساری کمپنی ہیں، جو آپ سمجھتے ہوں کہ خالص ہے آپ وہ لے لیں۔ شربت بزوری کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے یہی مقدار آدھی چمچ، بڑی جو ہے ٹیبل سپون آدھی چمچ جو ہے وہ آپ نے استعمال کرنی ہے۔ چند روز کے استعمال سے ہی آپ کا یہ مرض بھی دور ہو جائے گا۔ تو میں نے چونکہ بتایا تھا نسخے کے شروع میں کہ آپ اس نسخہ کو غذا بنا لیں، آپ کے تمام مرض جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے، نہ کہ دوا کے طور پہ استعمال کریں گے تو بہت جلدی جو ہے وہ آپ اس کو دوا کے طور پہ، دوا ختم ہوئی آپ نے چھوڑ دینا، اس کو غذا بنائیں گے تو آپ آگے بھی چلتے رہیں گے، جیسے یہ ختم ہوگا آپ کا جی کرے گا کہ یار میں اور بناؤں اور اس کو استعمال کروں۔ بہت ہی فائدے کی چیز ہے، اس میں کوئی کسی کے مزاج کی بندش نہیں، عمر کی بندش نہیں، ہر عمر کا مرد، ہر عمر کا جو فرد ہے وہ اسے استعمال کر سکتا ہے، ہر مزاج کا فرد استعمال کر سکتا ہے، نیز خواتین بھی اس کو استعمال کر کے جو ہے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، ان کے پیچیدہ بہت سارے امراض جو ہیں وہ اس سے حل ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا وہ نسخہ آج کا 2 چیزوں پہ مشتمل۔ امید کروں گا تمام ویورز کو اچھا لگا ہوگا، جن بھائیوں کو اچھا لگا ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے جتنے بھی نسخہ جات ہیں وہ آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔